बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज यूनिट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इंसान अपनी शख्सियत को निखारने और पुरकशिश दिखाई देने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की तिब्बी आजमाइयाँ करता आया है। ज़माने कदीम की निस्बत आज टेक्नोलॉजी ने कई आसानियाँ नस्ल इंसानी को फराम कर रखी हैं। बनाव सिंगार में आजकल की अहम ज़रूरत परफ्यूम या खुशबू को भी समझा जाता है। दौरे हाजिर में इस प्रोडक्ट की अक़साम को गिनना बेहद मुश्किल है, लेकिन क्या आपको मालूम है कि परफ्यूम कब और कैसे ईजाद हुआ? इसकी तारीख बेहद पुरानी है। ताहम हम आपको आज की दिलचस्प वीडियो में ये बतलाने की कोशिश करेंगे कि बाकायदा परफ्यूम साजी कब, कैसे और कहाँ शुरू की गई। खुशबू की इस महकती दुनिया में कदम रखने से कबल हस्बे रवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त करते चलें कि पहले वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन पे क्लिक कर दें, ताकि हमारी दिलचस्प और हैरत अंगेज मौज़ूआत पर मबनी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचकर आपके इल्म में इजाफे का सबब बनती रहें। नीज़ हमारी इन काविशों का सिला वीडियो को लाइक करके ज़रूर दिया करें। दोस्तों, आप जानते होंगे कि पेरिस को खुशबुओं का शहर कहा जाता है। इन खुशबुओं का मेन सोर्स फ्रांस में मौजूद एक कस्बा है जिसको दुनिया ग्रास के नाम से जानती है। इस गांव को खुशबू का दारुल हुकूमत भी कहा जाता है। इस गांव में दुनिया की सबसे पहली खुशबू की फैक्ट्री है जो 1747 में कायम हुई। इस फैक्ट्री के बनने और इस कस्बे को खुशबू का दारुल हुकूमत कहलाने के पीछे मुसलमानों की एक बड़ी दिलचस्प दास्तान है। नाज़रीन, ग्रास जनूबी फ्रांस का कदीम कस्बा है। ये कस्बा नीस, कीन्स और मोटी कार्लो के हमसाये में वाक़ है। एलिप्स यहाँ से शुरू होते हैं। आप चंद मील का फासला तय करके एलिप्स के पहाड़ों में दाखिल हो जाते हैं। माजी में 15वीं सदी में स्पेन पर मुसलमानों की हुकूमत थी। ये लोग समाजी लिहाज से इनकलाबी थे। उन्होंने यूरोप में टाई भी मुतारिफ करवाई। सोप, क्रिस्टल, पैराशूट मुसलमानों की इजादात हैं। इसके अलावा इलाज के जदीद तरीके भी स्पेन में रिहाइश पजीर मुसलमानों ने दुनिया को बतलाए। मुसलमान ताजिर और सियाह अमूमन मोटी कार्लो, नाइस और किन्स नामी शहरों से गुजरते थे क्योंकि यहाँ समंदर है। ये लोग कश्तियों के जरिए इस इलाके में पहुंच जाते थे और मनपसंद खरीदारी करके वापस अपने वतन लौटते। और दूसरी वजह इस इलाके का मौसम था। ये इलाका निस्बतन गर्म है। यहाँ गर्मियों में शदीद गर्मी पड़ती है और अरब गर्म इलाकों को पसंद करते हैं। नाज़रीन, 15वीं और 16वीं सदी के दरमियान अरब ग्रास नामी फ्रांसीसी शहर में यास्मीन के बीज ले आए। ये बीज उन्होंने इलाके के लोगों में तकसीम कर दिए। लोगों ने ये बीज जमीन में बोए। ये जमीन गोया सदियों से यास्मीन के बीजों का इंतजार कर रही थी। चनाचे जमीन पर बीज गिरने की देर थी और पूरा इलाका यास्मीन की खुशबू से महक उठा, जिसे देखकर लोग हैरान रह गए। लेवेंडर इस इलाके में सदियों से उग रहा था। लेवेंडर को खुशबूदार फूलों की वजह से पूरे फ्रांस में मुनफरिद मकाम हासिल रहा। यास्मीन की खुशबू लेवेंडर की महक से मिली तो ग्रास खुशबुओं की सरजमीन बन गया। सियाह जो ही ग्रास के करीब पहुंचते, महसूर कुन खुशबू की बदौलत मस्त हो जाते थे। जमीन की इस तासीर ने अरबों और मकामी लोगों को कारोबार का नया रास्ता दिखाया। ये लोग फूलों की मुख्तलिफ इकसाम उगाने लगे। ये जो भी कलम लगाते थे या जो भी बीज बोते थे, वो 2 माह में जवान होकर फूल देने लगता था, जिससे वहाँ के लोगों को एक नया कारोबार मिल गया। ये फूल उगाते, फूल चुनते, उन्हें सुखाते और बोरियों में भरकर बेच देते। ग्रास से फूलों के जहाज जाने लगे। इस दौरान मकामी लोगों को मालूम हुआ कि फूल ले जाने वाले ताजिर बाद अज़ां फूलों का सत यानी एक किस्म का रस निकालते हैं और इस सत से अतर, साबुन और शैम्पू बनाते हैं। उन लोगों ने सोचा कि ये तमाम काम हम खुद क्यों नहीं करते। नाज़रीन, ये लोग मिस्र, अलजायर, मराकश और कुर्तबा गए। वहाँ जाके इन्होंने फूलों का सत निकालने का फन सीखा और ग्रास वापस आकर इस शहर को खुशबुओं का मस्कन बना दिया। ये लोग फूलों का रस निकालने लगे। फूलों का सत अमले कशीद के जरिए निकाला जाता है और ये अमल भी मुसलमानों की इजाद है। ग्रास में कापर के बड़े बड़े हमाम बनाए गए। उनके साथ शीशे की बड़ी बड़ी ट्यूब्स लगाई गईं।
اور ان ٹیوبز کو ٹھنڈے پانی کے حوضوں سے جوڑا گیا اور اس طرح گراس پرفیوموں کا دارالحکومت بن گیا۔ یہ فن آہستہ آہستہ پورے علاقے میں پھیل گیا۔ گراس کے تمام دیہات اور ان دیہاتوں کے تمام لوگ خوشبوؤں کے فن سے وابستہ ہوتے چلے گئے۔ فرانسیسی افراد نے یہ ہنر مسلمانوں سے سیکھا اور خوب پیسہ کمایا۔ یہ پھول اگاتے، ان کا عطر بناتے اور بیچ دیتے۔ فرانس کے باشندے خوشبودار صابن، شیمپو، اگربتیاں اور مہکتی ہوئی موم بتیاں بھی بنانے لگے۔ یوں یہ علاقہ خوشبو کا مرکز بنتا چلا گیا۔ شہر میں لیبارٹریاں بنی، لیبارٹریوں میں خوشبوؤں کے ماہر آئے۔ ماہرین نے مختلف خوشبوئیں ملا کر نئی نئی خوشبوئیں ایجاد کی اور یوں خوشبوؤں کے برانڈز بنتے چلے گئے۔ ناظرین، شیشہ سازوں نے گراس کا رخ کیا اور یہ خوشبوؤں کی خوبصورت بوتلیں بنانے لگے۔ ان بوتلوں کی وجہ سے پیکنگ کی انڈسٹری گراس پہنچ گئی اور یوں یہ بزنس پھیلتا چلا گیا۔ ناظرین، اسی دوران علاقے میں چمڑا رنگنے کی انڈسٹری لگی اور یہ چمڑا اٹلی کے شہروں میں بکنے لگا۔ اس چمڑے کے دستانے، جوتے اور پرس بنتے تھے۔ یہ تینوں چیزیں دیکھنے میں خوبصورت لگتی تھی، لیکن ان میں چمڑے کی بو آتی تھی۔ چمڑے کی صنعت نے گراس کی خوشبو کی انڈسٹری کو بہت متاثر کیا، لیکن پھر گراس کے چند فنکاروں نے ایک ایسی خوشبو بنائی جو چمڑے کی بدبو کو خوشبو میں بدل دیتی تھی، اور خواتین جب دستانے اتارتی تھی تو ان کے ہاتھوں سے بدبو کے بجائے خوشبو آتی تھی۔ اس ایجاد نے گراس کی پرفیوم انڈسٹری کو تحریک دی اور یہ دیکھتے ہی دیکھتے علاقے کی سب سے بڑی انڈسٹری بن گئی۔ 1747 میں گراس میں پرفیوم کی پہلی انڈسٹری لگی۔ اس فیکٹری کا نام گیلیمارٹ تھا اور یہ آج بھی قائم ہے اور یہ دنیا کی پہلی پرفیوم فیکٹری ہے۔ اس کے بعد 1849 میں پرفیوم کی دوسری فیکٹری لگائی گئی اور اس فیکٹری کا نام مولینارڈ تھا، اور پھر 1926 میں فریگنارڈ نامی تیسری پرفیوم فیکٹری وجود میں آئی۔ ناظرین، گراس میں اس وقت پرفیوموں کی 60 فیکٹریاں موجود ہیں۔ ان فیکٹریوں میں 3500 لوگ کام کرتے ہیں، جبکہ 10,000 لوگ خوشبو کی صنعت سے وابستہ ہیں۔ یہ سب دیکھتے ہوئے حکومت نے گراس میں خوشبو کا عجائب گھر بنایا۔ اس میوزیم میں خوشبو کی صنعت سے وابستہ 5000 اشیاء رکھی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ گراس میں پرفیوم کالج بھی موجود ہے۔ اس کالج میں ہر سال صرف 16 طالب علموں کو داخلہ ملتا ہے۔ پوری دنیا سے لوگ اپلائی کرتے ہیں اور ان میں سے صرف 16 لڑکوں اور لڑکیوں کو داخلہ ملتا ہے۔ اب آپ ان 16 لوگوں کے معیار اور اس کالج کا خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ شہر خوشبو کے خام مال کا مرکز ہے۔ یہ لوگ پھولوں کا ست اور رس بیچتے ہیں۔ یہ کتنی بڑی اور قیمتی انڈسٹری ہے، آپ اس کا اندازہ صرف ایک چیز سے لگا لیں کہ گراس سے جو گلاب کے پھولوں کا ست ملتا ہے، اگر آپ یہ ست خریدنا چاہتے ہیں تو آپ کو 1 لیٹر کے کم از کم 42 لاکھ روپے ادا کرنا پڑیں گے۔ اب یقیناً آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس 1 لیٹر ست سے گلاب کے کتنے پرفیوم بنتے ہوں گے۔ ناظرین، اس 1 لیٹر ست سے گلاب کی پرفیوم کی 2 لاکھ بوتلیں بنتی ہیں، اور اگر پرفیوم کی ایک بوتل 1000 روپے میں فروخت کی جائے تو آپ منافع کا اندازہ خود لگا سکتے ہیں۔ خوشبو ایک حساس اور نازک سائنس ہے۔ آپ کو کبھی کسی پرفیوم لیبارٹری میں جانے کا اتفاق ہو تو آپ وہاں موجود لوگوں کو دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ یہ لوگ دن کا زیادہ تر وقت خوشبو میں گزارتے ہیں اور یہ لوگ سگریٹ اور شراب نہیں پیتے۔ ان کی یادداشت غیر معمولی ہوتی ہے۔ یہ ایک خوشبو سونگھتے ہیں، پھر اسے ذہن کے خانے میں محفوظ کر لیتے ہیں، پھر دوسری خوشبو سونگھتے ہیں، اسے دوسرے خانے میں محفوظ کرتے ہیں، اور پھر ذہن میں موجود دونوں خوشبوؤں کو ملا کر نئی خوشبو پیدا کرتے ہیں۔ ان لوگوں کو یہ نئی خوشبو باقاعدہ محسوس ہوتی ہے۔ اس کے بعد ریشم کے رومال پر دونوں خوشبوئیں ملاتے ہیں، رومال کو ہوا میں لہراتے ہیں اور اپنی ایجاد کردہ نئی خوشبو کو محسوس کرتے ہیں۔ یہ اس وقت تک دونوں خوشبوؤں کو مختلف مقدار میں ملاتے رہتے ہیں جب تک انہیں ہوا میں وہ خوشبو محسوس نہیں ہوتی جو ماہرین کے ذہن میں پیدا ہوتی ہے۔ یہاں سب سے اہم بات یہ ہے کہ یاسمین، جسے عرف عام میں چمیلی کہا جاتا ہے، اس کے وہ بیج جنہیں مسلمان تاجروں نے فرانس کے شہر پیرس میں پہنچایا تھا، آج انہیں کی بدولت پیرس کو دنیا میں ایک نئی پہچان ملی ہے۔ بلا شبہ مسلمان سائنسدانوں نے دنیا کو عظیم گر اور رہنما اصول فراہم کیے، جن کی بدولت آج ہر سمت ٹیکنالوجی کا دور ہے۔
لیکن ہمارے لیے بڑے افسوس کا مقام ہے کہ ہمیں مسلمانوں کی تاریخ کے عظیم الشان حصے سے محروم کر دیا گیا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی خوشبو کی کہانی، اس امید کے ساتھ کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ، فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور کومنٹ باکس میں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ کریں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، جلدی ملتے ہیں ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔